बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आजकल जिगर के अमराज बड़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं। सोचना ये पड़ रहा है कि यह कोई वबाई मरज़ तो नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये हम जो केमिकल इस्तेमाल कर रहे हैं, जो मसनूई खुराकें हम इस्तेमाल कर रहे हैं, ये उनका नतीजा है। हमारे उठने बैठने रहने सहने के जो मामलात हैं उनमें ख़राबी का नतीजा है। आजकल देखा ये जा रहा है कि किचन में ऐसी चीज़ें शामिल हो गई हैं, हमारे किचन में ऐसी चीज़ें दाखिल हो गई हैं जो सरासर हमारे लिए जहर कातिल का काम कर रही हैं। वो ऐसे समझें कि स्लो पॉइजन है, आहिस्ता आहिस्ता असर कर रही है, हम उसे शौक़ से खा रहे हैं। मेरी मुराद उन चीज़ों से है जो केमिकल्स हैं, जो मसनूई चीज़ें। हम ज़ायके बढ़ाने के लिए, ज़ायके हासिल करने के लिए इन चीज़ों का इस्तेमाल बेतरीक कर रहे हैं, जो कि सरासर अपनी सेहत के साथ बहुत ज़बरदस्त नाइंसाफ़ी है। देखें, हम खुद ही अपने हाथ से ऐसी चीज़ें खा रहे हैं, हम खुद अपने दुश्मन बन रहे हैं और हमें एहसास भी नहीं हो रहा कि हम क्या करते हैं। जिगर के अमराज में बहुत सारी अमराज इसमें शामिल हैं। अगर जिगर के मतलब कुछ बोलना शुरू करें तो ऐसे लगता है कि कई घंटे इस पे अगर बोला जाए तो फिर भी कम है। अल्लाह पाक ने जिगर की सूरत में एक अहम पुर्जा हमारे जिस्म में अता किया हुआ है, जिसके ज़िम्मे बहुत सारी ज़िम्मेदारियाँ। ये हमारे जिस्म में जहाँ खून पैदा करता है, सुफरा भी ये पैदा करता है, सौदा भी ये पैदा करता है। हमारी चार खिलतें हिकमत की जिन पे बुनियाद है, वो चारों खिलतें इसी जिगर से पैदा होती हैं। और हमने कोशिश ये करनी है कि जिगर को मामूल पे रखा जाए। जो चारें खिलतें हैं उनको बैलेंस रखा जाए। अगर किसी टाइम पे हम कोई गर्म चीज़ ऐसी खाते हैं तो उसका मुतबादल सेकंड टाइम हमें ठंडी चीज़ खानी चाहिए। हमें कुदरत की तरफ मुड़ना चाहिए। कुदरत की अता की हुई चीज़ों को वैसे ही इस्तेमाल करना चाहिए ताकि उनके जो बहुत अच्छे असरात हैं वो हम अपने जिस्म में हासिल कर सकें। मिसाल के तौर पे हम गोश्त खाते हैं। कभी तसव्वुर करें, गोश्त हमें अल्लाह पाक मुहैया फरमाते हैं, कोई जानवर हमारे लिए अपनी जान की कुर्बानी देता है तो फिर हमें गोश्त मुहैया होता है। वो चाहे मुर्गी की सूरत में हो, चाहे बकरे की सूरत में हो, या बड़े गोश्त की सूरत में हो, किसी भी हलाल गोश्त को वो देखेंगे, वो परिंदा है, वो जानवर है, वो जान दे रहा है, फिर हमें गोश्त फराहम कर रहा है। लेकिन हमने उसमें सोया सास और पता नहीं चिली सास और पता नहीं क्या सिरके डाल डाल के गोश्त को भून के उसकी सारी ग़िज़ाइयत ख़त्म कर देते हैं। कोशिश करें गोश्त को अपने पानी में पकाएं, फिर उसका फ़ायदा देखें और फिर ये देखें कि वो मैदे पे भी आपके ज़रा भी गिरानी पैदा नहीं करेगा, फ़ौरन हज़म होगा और अपने पूरे अच्छे असरात के साथ होगा। ऐसे ही सब्ज़ियाँ हैं, हम उनको बनाते हुए इतना ज़्यादा भून लेते हैं कि उसकी ग़िज़ाइयत सारी जल के राख हो जाती है और फिर हम बड़े वो शौक़ से खाते हैं। फिर कहते हैं कि हमने वो चीज़ खाई, हमने वो चीज़ खाई, हमें बड़ा नुकसान हो गया, हमारी सेहत ख़राब हो गई। भाई, सेहत तो हम खुद अपनी खुद ख़राब कर रहे हैं। आप थोड़ी सी तवज्जो करें अपने खाने पे, यकीन करें ज़िंदगी में बहारें होंगी, सेहत की तरफ से आपको बेफिक्री होगी, आप इंशाअल्लाह बड़ी खूबसूरत ज़िंदगी गुजारेंगे। और इसमें अल्लाह का शुक्र शामिल करना कभी ना भूलिएगा। अल्लाह की तारीफ़ करना, अल्लाह का शुक्र करना, ये कभी ना भूलें। जब भी आपके सामने कोई खाना आए उसमें नुक्स ना निकालें। अच्छा नहीं लगता है तो आप छोड़ दें, लेकिन उसमें कभी नुक्स ना निकालें। ये हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका भी है
کہ آپ نے کبھی کسی کھانے میں کوئی نقص نہیں نکالا۔ آج کل یہ دیکھا جا رہا ہے کہ ہمارے وہ ٹیبل جو کھانے والے ہیں وہ بھرے ہوئے ہوتے ہیں مختلف نعمتوں سے، ایک ایک ٹائم پہ 3 4 قسموں کا کھانا ہمارے میز پہ میسر ہوتا ہے۔ ہم بجائے شکر کرنے کے ہم کہتے ہیں یہ نہیں اچھا بنا، اس میں مرچیں زیادہ ہیں، اس میں مسالے زیادہ ہیں۔ ایسا ہرگز نہ کیجیے، اپنے بچوں کو بھی یہ تربیت دیجیے کہ جب اس کی نعمتیں سامنے آئیں میرے مالک کی تو شکر کے لیے ہاتھ اٹھا دیں، اپنی گردن کو شکرانے کے طور پہ جھکا دیں، اور ایسے جملے منہ سے نکالیں کہ اللہ پاک راضی ہو جائیں۔ اگر وہ یہ نعمتیں ہمیں نہ دے تو ہم کیا کر سکتے؟ یہ تو اس کی عنایات ہے، ہمارے عملوں کو وہ نہیں دیکھتا۔ عملوں کا حساب تو بعد کی بات ہے، وہ تو عنایات ہی عنایات کرتے جاتے ہیں۔ وہ مختلف صورتوں میں، وہ بوٹیوں کی صورت میں، وہ سبزیوں کی صورت میں، اور پتہ نہیں کیا کچھ ہمیں اللہ نے عطا کیا ہوا ہے۔ تو آج ورم جگر کے لیے میں کوشش کروں گا آپ کو کوئی ایک آسان سا نسخہ دوں۔ یہ ورم جگر کے لیے بھی ہے، درد جگر کے لیے بھی ہے، اور استسقاء کے لیے بھی ہے۔ ورم جگر کی جو بہت بڑی علامات ہوتی ہیں، سب سے پہلے اس کی سوزش جو ہے وہ پاؤں پہ نمودار ہونا شروع ہوتی ہے، اس کے بعد آہستہ آہستہ باقی جسم پہ، پھر چہرے پہ اس کی سوزش آ جاتی ہے۔ جسم ایسے ہو جاتا ہے جیسے خون کی کمی ہوگی اور تھوتھلا سا ہو جاتا ہے، بندہ اپنے آپ میں کمزوری محسوس کرتا ہے۔ اس طرح اس کی اور بہت سی علامات ہو جاتی ہیں۔ اگر یہ ورم جگر پرانا ہو جائے، جگر اپنا کام کرنا کم کر دے تو پھر اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے استسقاء ہو جاتا ہے۔ استسقاء وہ مرض ہے جو انتہائی خطرناک مرض ہے۔ اس میں پیٹ میں پانی بھر جاتا ہے اور مریض انتہائی مشکل میں ہو جاتا ہے۔ اس کو اٹھنا، بیٹھنا، ایون لیٹنا بھی بہت مشکل لگتا ہے۔ اس کا ہر سانس تکلیف سے ہوتا ہے۔ تو اس کے پھر مختلف طریقے ہیں، پانی نکالا بھی جاتا ہے، یہ سرجری کے ذریعے، یہ اپنا سرنج کے ذریعے، اور دیسی دوائیوں میں ایسی ادویات ہوتی ہیں جو پانی کو کم کریں، پانی کو خشک کریں، پانی کو ایگزاسٹ کریں۔ تو آج میں ایسی ایک دوائی لے کے حاضر ہوا ہوں، اس میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے جگر میں، جس کو درد جگر کہتے ہیں۔ تو اس کے لیے اللہ پاک نے ہمیں ایک بوٹی عطا فرمائی ہے جس کو پیلک کہتے ہیں، پیلک، اور دوسرے لفظوں میں اس کا نام مکو ہے۔ یہ عام طور پہ باغات میں پائی جاتی ہے، جہاں بھی سبزہ ہوتا ہے وہاں یہ مل جاتے ہیں پودے اس کے۔ اب بھی اس کا موسم آ رہا ہے، اس میں عام ہوگی یہ بوٹی۔ اس کے ساتھ چھوٹے چھوٹے دانے لگتے ہیں، جب یہ پک جاتا ہے اس کا پھل تو دانے ہوتے ہیں، جب وہ پک جاتے ہیں دانے تو بڑے مزیدار بھی ہوتے ہیں۔ تو اس کی بھرجی بنا کر، بھرجی سے مراد جیسے ہم ساگ بناتے ہیں، اس میں تیز مرچ مسالے نہ ڈالیں، اس میں نمک کا استعمال کم کریں، اس کو بنا کے اگر بندہ صبح شام کھاتا ہے سالن کے طور پہ، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے سوزش بھی، ورم جگر بھی، درد جگر بھی اور استسقاء بھی انشاءاللہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ اسی بوٹی کا عرق نکلوا لیں، اور عرق بھی وہ ساتھ ساتھ پئیں صبح شام۔ دیکھیں پھر انشاءاللہ تعالیٰ کیسے اللہ پاک اپنی عنایات فرماتے ہیں، اتنی خطرناک مرضوں سے انشاءاللہ نکال دیتے ہیں۔ یہ عام ایک بوٹی ہے، یہ بازار سے ملے گی، خشک ملے گی، آپ کوشش کریں باہر سے کہیں سے منگوائیں، سر سبز ملے، اس کے فوائد زیادہ ہیں، اور یہ فریز بھی کی جا سکتی ہے۔ اگر موسم میں اس کو اکٹھا کر کے رکھ لیا جائے تو فریج میں یا فریزر میں اس کو بھون کے تھوڑا سا رکھا جا سکتا ہے، عرصہ دراز یہ چلتی رہتی ہے۔ کچھ عرصہ کے لیے جب یہ بڑی دھوپ شدت میں ہو جاتی ہے اور لو چلتی ہے، ان دنوں میں یہ ذرا کم ہو جاتی ہے، لیکن پھر بھی باغات میں سے مل جاتی ہے، یعنی سارا سال اویلیبل ہوتی ہے۔ اللہ پاک کی عنایت ہے،
اللہ پاک کی یہ بڑی مہربانی ہے، ایسی ایسی بوٹیوں سے ہمیں نوازا ہوا ہے، اس کو آپ استعمال کریں اور فائدہ اٹھائیں۔ اللہ آپ کو خوشیاں عطا فرمائے اور خوشیاں تقسیم کرنے والا بنائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔